मक्का की वो एक दोपहर जब फजा में बारूद जैसी तपिश थी और दिलों में इंतकाम की आग। एक शख्स जिसके हाथ में नंगी तलवार है, जिसकी आंखों में खून उतरा हुआ है और जिसका इरादा तारीख का रुख बदलने का है। कुरैश का वो नड्डर जंगजू जिसके रोब से मक्का की दीवारें थरथराती थीं, आज एक ऐसे इरादे से निकला है जिसका अंजाम या तो कुफ्र की फतह थी या फिर एक अबदी इनकलाब। क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा लम्हा था जब अरब का सबसे सख्तगीर इंसान, जिसके नाम से शैतान रास्ता बदल लेता था, एकदम मोम बन गया? वो क्या अल्फाज थे जिन्होंने एक जलाओ के सीने में नूर इलाही की शमा रोशन कर दी। आज की इस दस्तावेजी फिल्म में हम वक्त के पहिए को पीछे घुमाएंगे और देखेंगे कि कुफ्र की ढाल कैसे इस्लाम की सबसे मजबूत तलवार यानी फारूक आजम बनी। इस्लामी तारीख में हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु का कबूल इस्लाम कोई आम वाकया नहीं था। ये हक और बातिल के दरमियान वो लकीर थी जिसने मुसलमानों को छुप कर इबादत करने से निकालकर काबा के सहन में ला खड़ा किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दुआ फरमाई थी, ए अल्लाह, उमर बिन खत्ताब या अबू जहल में से किसी एक के जरिए इस्लाम को इज्जत अता फरमा। मक्का के मुट्ठी भर मुसलमान जो जुल्म व सितम की चुकी में पस रहे थे, उनके लिए उमर का इस्लाम लाना एक मोजज़े से कम न था। लेकिन यह तब्दीली रातों रात नहीं आई। इसके पीछे एक तवील कशमकश, एक गहरा कल्बी इस्तराब और अल्लाह की वो हिकमत थी जो पत्थरों से भी चश्मे जारी कर देती है। आइए इस सफ़र का आगाज़ करते हैं जो मक्का की गलियों से शुरू होकर हक की बुलंदियों तक जाता है। बिसत का छठा साल था। मक्का की फ़िज़ा मुसलमानों के ख़िलाफ़ ज़हर आलूद हो चुकी थी। उमर बिन खत्ताब, जो अपनी कबाइली गैरत और रिवायत पसंदी के लिए मशहूर थे, देख रहे थे कि इस्लाम की दावत ने मक्का के घर घर में एक नई बहस छेड़ दी है। वो समझते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ु बिल्लाह मक्का के इत्तेहाद को पारा पारा कर रहे हैं। उनके दिल में गुस्सा बढ़ता जा रहा था। वो एक सख्तगीर इंसान थे जो हक की तलाश में तो थे, मगर अभी तक कुफ्र के पर्दों में महसूर थे। एक रात वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछा करते हुए मस्जिद हराम पहुँचे। वहाँ उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज में सूरह इल्हाका की तिलावत करते सुना। उमर के दिल में ख्याल आया, खुदा की कसम, ये तो कोई अजीम शायर लगता है। ठीक इसी लम्हे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत फरमाई, ये किसी शायर का कौल नहीं, तुम बहुत कम यकीन रखते हो। उमर हैरान हुए, सोचा फिर ये काहिन होगा। फौरन अगली आयत गूंजी, और ना ये किसी काहिन का कौल है, तुम बहुत कम नसीहत पकड़ते हो, ये तो रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल करता है। इस वाक़े ने उमर के दिल में दरार तो डाल दी, लेकिन अना अभी बाकी थी। मक्का के सरदारों के इकसाने पर एक दिन उमर ने वो फैसला किया जिसने मक्का में कहराम मचा दिया। उन्होंने तलवार उठाई और इरादा कर लिया कि आज वो नऊज़ु बिल्लाह इस्लाम की शमा को हमेशा के लिए बुझा देंगे। दोपहर का वक्त था। उमर गुस्से में भरे नंगी तलवार लिए गलियों से गुजर रहे थे। रास्ते में हजरत नईम बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह अन्हु से सामना हुआ। उमर के चेहरे पर वहशत देखकर उन्होंने पूछा, उमर, कहाँ का इरादा है? उमर ने गरज कर कहा, आज मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला करने जा रहा हूँ। नईम बिन अब्दुल्ला, जो खुद इस्लाम ला चुके थे मगर अभी राज रखा था, उन्होंने उमर को रोकने के लिए एक ऐसी बात कही जिसने उमर के पैरों तले से ज़मीन निकाल दी। उन्होंने कहा, ए उमर, पहले अपने घर की खबर तो लो। तुम्हारी बहन फातिमा और तुम्हारे बहनोई सईद बिन ज़ैद भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कबूल कर चुके हैं। ये सुनना था कि उमर का गुस्सा आसमान को छूने लगा। वो उल्टे कदमों मुड़े। अब उनका रुख अबू लहब,
یا ابو جہل کی محفل نہیں بلکہ اپنی بہن کے گھر کی طرف تھا۔ وہ غصے کے عالم میں جب گھر کے قریب پہنچے تو اندر سے ایک دل فریب اور پر اسرار آواز آ رہی تھی، ہر لحظے، ہر نفس۔ یہ حضرت خباب بن ارت رضی اللہ عنہ تھے جو فاطمہ اور سعید کو قرآن پڑھا رہے تھے۔ عمر نے دروازے پر زوردار دستک دی، اندر سناٹا چھا گیا۔ حضرت خباب چھپ گئے اور فاطمہ رضی اللہ عنہا نے قرآنی صحیفے چھپا دیے۔ جیسے ہی دروازہ کھلا عمر نے گرج کر پوچھا، یہ کیسی آواز تھی جو میں سن رہا تھا؟ بہن اور بہنوئی نے جواب دیا، کچھ بھی نہیں، ہم بس آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ عمر نے غصے میں آ کر اپنے بہنوئی سعید بن زید کو پکڑ لیا اور انہیں زمین پر پٹک دیا۔ جب بہن فاطمہ انہیں بچانے آئی تو عمر نے ان کے چہرے پر بھی ضرب لگائی جس سے خون بہنے لگا، لیکن وہ ایک عمر کی بہن تھیں۔ انہوں نے لہولہان چہرے کے ساتھ بلند آواز میں وہ جملہ کہا جس نے عمر کی روح کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا، عمر جو کرنا ہے کر لو، لیکن یاد رکھو ہم اسلام لا چکے ہیں اور اب اسے نہیں چھوڑیں گے۔ بہن کے چہرے پر بہتا خون اور ان کا اٹل ایمان دیکھ کر عمر کے اندر کا سخت گیر انسان ٹوٹنے لگا، غصہ ندامت میں بدلنے لگا۔ انہوں نے دھیمی آواز میں کہا، مجھے وہ تحریر دکھاؤ جو تم پڑھ رہے تھے۔ بہن نے کہا، آپ ناپاک ہیں اور اسے صرف پاک لوگ چھو سکتے ہیں۔ عمر نے غسل کیا، خود کو پاک کیا، اور جب ان کے ہاتھ میں وہ صحیفہ آیا تو ان کی نظریں سورہ طٰہٰ کی ابتدائی آیات پر پڑیں۔ عمر نے پڑھنا شروع کیا، طٰہٰ، ہم نے یہ قرآن تم پر اس لیے نازل نہیں کیا کہ تم تکلیف اٹھاؤ، بلکہ یہ تو اس کے لیے نصیحت ہے جو ڈرتا ہو۔ یہ اس کی طرف سے نازل کرتا ہے جس نے زمین اور بلند آسمانوں کو پیدا کیا، وہ رحمان جو عرش پر جلوہ افروز ہے۔ جیسے جیسے عمر آیات پڑھتے گئے ان کے ہاتھ کانپنے لگے اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ وہ کلمات جو کائنات کے مالک کے تھے براہ راست عمر کے دل پر دستک دے رہے تھے۔ وہ زبان جو فصاحت و بلاغت کی قدردان تھی پہچان گئی کہ یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہو سکتا۔ عمر کی زبان سے بے اختیار نکلا، یہ کلام کتنا عمدہ اور کتنا محترم ہے۔ یہ سن کر حضرت خباب بن ارت جو چھپے ہوئے تھے باہر نکل آئے اور پکار اٹھے، اے عمر، خوش ہو جاؤ، مجھے امید ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تمہارے حق میں قبول ہو گئی ہے۔ عمر نے تلوار وہیں چھوڑ دی۔ اب وہ قاتل بن کر نہیں بلکہ غلام بن کر اس ہستی کے پاس جانے کے لیے تیار تھے جن کے وہ چند لمحے پہلے تک دشمن تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ دار ارقم کی طرف روانہ ہوئے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ جب انہوں نے دروازے پر دستک دی تو ایک صحابی نے درس سے جھانک کر دیکھا۔ انہوں نے گھبرا کر کہا، یا رسول اللہ، باہر عمر ہے اور اس کے گلے میں تلوار لٹک رہی ہے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ جو اس وقت تک ایمان لا چکے تھے انہوں نے فرمایا، اسے آنے دو، اگر وہ خیر کے ارادے سے آیا ہے تو خوش آمدید، اور اگر برے ارادے سے آیا ہے تو میں اس کی تلوار سے اسی کا سر قلم کر دوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے اندر آنے دو۔ جیسے ہی عمر داخل ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر ان کے کرتے کا دامن پکڑا اور فرمایا، اے عمر، کیا تم اس وقت تک باز نہیں آؤ گے جب تک اللہ تم پر رسوائی نازل نہ کرتے؟ عمر کا سر جھکا ہوا تھا، آواز میں لرزش تھی۔ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اللہ پر، اس کے رسول پر اور اس کے لائے ہوئے دین پر ایمان لانے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ کمرے میں موجود صحابہ نے اس زور سے اللہ اکبر کا نعرہ بلند کیا کہ مکے کی پہاڑیاں گونج اٹھیں۔ عمر کے ایمان لانے کے بعد انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً ہم حق پر ہیں۔ عمر نے کہا،
پھر یہ چھپ کر عبادت کیوں؟ آئیے کعبہ چلتے ہیں۔ مسلمانوں کی 2 صفیں بنی، ایک کی قیادت حضرت حمزہ اور دوسری کی حضرت عمر کر رہے تھے، اور پہلی بار مسلمان اعلانیہ طور پر کعبہ میں داخل ہوئے۔ اسی دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کو فاروق کا لقب دیا، وہ جو حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا ہے۔